إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وفي الحديث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل ومن أبى يا رسول الله قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى رواه البخاري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللہ رب العالمین نے ہم انسانوں کی پیدائش کے بعد ہماری تخلیق کے بعد ہماری دنیاوی اور اخروی خیر و بھلائی کے لیے اللہ رب العالمین نے ہم انسانوں کی ہدایت و رہنمائی کے لیے بے شمار نبیوں و رسولوں کا سلسلہ نازل فرمایا اور ان رسولوں کے ذریعہ اللہ تعالیٰ نے اپنی اطاعت و فرما برداری اور اتباع و پیروی کا حکم دیا۔ دنیا میں جتنے بھی نبی رسول آئے، جن کی بھی باتیں مانی گئی، جن کے بھی احکام و فرامین پر عمل کیا گیا، یا جن کی حدیثوں اور سنتوں کو واجب العمل قرار دیا گیا، وہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی اجازت اور حکم سے تھا۔ اللہ رب العالمین نے سورہ نساء آیت نمبر 64 کے اندر بیان فرمایا ہے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، رسولوں کی اتباع، رسولوں کی پیروی اللہ کی اجازت اور حکم سے تھا۔ جس رسول کی بھی پیروی کی گئی وہ اللہ کے حکم سے اس کی پیروی کی گئی، جس رسول کی بات مانی گئی وہ اللہ کی اجازت سے تھا، اور رسول کی اطاعت و فرما برداری، رسول کی اتباع و پیروی، رسول کی باتوں پر عمل یا رسول کی حدیث و سنتوں پر عمل، یہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے احکام و فرامین پر چلنا ہے۔ جیسا کہ سورہ نساء ہی کی مشہور آیت 80 نمبر کی آیت میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے مَن یُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جس نے رسول کی اطاعت کی حقیقت میں اس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی، رسول کی فرما برداری، رسول کی اتباع پیروی حقیقی طور پر اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری ہے، اللہ تعالیٰ کے حکم پر چلنا، اور رسول اپنی طرف سے کوئی چیز نہیں کہتے تھے۔ اللہ رب العالمین نے خود سورہ نجم آیت نمبر 3 اور 4 میں بیان فرمایا ہے، مشہور آیت ہے، بارہا آپ سنتے ہیں وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى،
رسول اپنی طرف سے نہیں بولتے بلکہ آپ پر وحی کی جاتی ہے، آپ پر فرشتہ اترتا تھا، اسی چیز کو آپ بیان کرتے تھے۔ صحیح بخاری جو حدیث کی سب سے مستند کتاب ہے، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح بخاری کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ میں ایک باب قائم کیا۔ اگر اسی باب کو اگر ہم سمجھ لیں تو پھر رسول کی اتباع پیروی ہم خود بخود کرنے لگیں گے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے باب قائم کیا ہے، اہل علم خاص کر متوجہ ہوں، ما کان النبی یسأل مما لم ينزل علیہ الوحی فیقول لا ادری او لم یجب حتی ينزل علیہ الوحی ولم یقل برائی ولا قیاس۔ اس باب کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب کوئی بات پوچھی جاتی، کوئی مسئلہ پوچھا جاتا اور اس مسئلے کے تعلق سے اب تک قرآن میں کوئی حکم نازل نہیں ہوا ہوتا، کوئی سورت کوئی آیت نازل نہیں ہوئی ہوتی، تو اللہ کے رسول کہہ دیتے لا ادری، میں نہیں جانتا، یا آپ جواب ہی نہیں دیتے جب تک کہ اس تعلق سے وہی نازل نہیں ہو جاتی۔ آپ نے لم یقل برائی ولا قیاس، آپ نے رائے سے اور قیاس سے دین کے معاملے میں کبھی کوئی بات نہیں کی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دین کے معاملے میں آپ اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے تھے۔ ہمارا موضوع جو ہے اتباع سنت کیوں ضروری ہے، اتباع سنت اس لیے ضروری ہے کہ ہمارے رسول پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو کچھ کہتے تھے وہ وحی الہی ہوتی تھی، اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہوتا تھا، آپ اپنی طرف سے کبھی کوئی بات نہیں کہتے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے اسی باب کے تحت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک قول تعلیقاً بیان کیا ہے بغیر سند سے۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، سئل النبی عن الروح، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روح کے بارے میں سوال کیا گیا، فسکت، آپ خاموش رہے، کیونکہ روح کے تعلق سے کوئی آیت نازل نہیں ہوئی تھی، فسکت، آپ خاموش رہے، حتی نزلت الآیۃ، یہاں تک کہ روح کے بارے میں جب آیت نازل ہوئی تب جا کر کے آپ نے لوگوں سے بیان کیا۔ اسی بات کے تحت امام بخاری رحمہ اللہ نے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت نقل کی ہے، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، مریض تو ایک مرتبہ میں بیمار ہوا، وَأَتَأَنِي رَسُولُ اللَّهِ يَعُودُنِي وَأَبُو بَكَرٍ وَهُمَا مَاشِيَاتِ، میں بیمار ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں میری عیادت کے لیے آئے، میری بیمار پرسی کے لیے آئے اور دونوں پیدل چل کے آئے، وقت اغمی علیہ، جب یہ دونوں میرے پاس پہنچے تو مجھ پر بے ہوشی طاری تھی، فدا بے وضو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کا پانی طلب کیا، وضو کا پانی لایا گیا، توضا، آپ نے وضو کیا، ثم صب وضوءه علی، پھر آپ نے اپنے وضو کا پانی مجھ پر اڈیل دیا، حتی افقت، مجھے افاقہ ہو گیا، ہوش آ گیا، جب ہوش ہوا، مجھے ہوش آیا تو میں نے اللہ کے رسول سے ایک مسئلہ پوچھا، کیف اقضی فی مالی، کیف اسنو فی مالی، اور اس وقت تک وراثت کی آیت نازل نہیں ہوئی تھی، میراث کا مسئلہ بھی نازل نہیں ہوا تھا، کہتے ہیں میرے پاس مال تھا تو میں نے اللہ کے رسول سے کہا کیف اقضی فی مالی یا کیف اسنو فی مالی، میں اپنے مال کو کیسے تقسیم کروں، کیا کروں؟ حتی جابر بن عبداللہ کہتے ہیں، فما اجابنی بشیء،
حتی نزلت آیت المیراث، اللہ کے رسول نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا جب تک کہ میراث کی آیت نہیں نازل ہو گئی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دین کے معاملے میں کبھی آپ کوئی بات اپنی طرف سے نہیں کہتے تھے، اسی لیے آپ کی اتباع پیروی، اس لیے آپ کی احادیث پر عمل کرنا، اس لیے آپ کی سنتوں پر عمل کرنا ضروری ہے، کیونکہ آپ نے دین کے معاملے میں جو کچھ بھی کہا ہے سب وہی الہی ہے، سب اللہ کی طرف سے۔ اور اللہ کے رسول کی اتباع، آپ کی سنت پر عمل اس لیے بھی ضروری ہے کہ آپ جو کچھ کہتے تھے صحیح اور سچی بات کہتے تھے۔ حدیث کی ایک کتاب ہے، میں یہ اس طرز پر اس لیے بیان کرتا ہوں کہ ہمارے بہت سے لوگ آج بھی علم کے اس دور میں، بہت سارے لوگ جب بخاری کی بات کرو تو آج بھی کہہ دیتے ہو دلی کے امام بخاری کہہ دیتے۔ تو سنن ابی داؤد حدیث کی ایک کتاب ہے، امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے کتاب العلم میں ایک باب قائم کیا ہے، باب ما جا فی کتاب العلم، بعض نسخوں میں ہے فی کتاب العلم، اور اس باب کے تحت انہوں نے حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت نقل کی ہے۔ عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، کنت اکتب کل شیء ما اسمع من رسول اللہ اريد حفظه، کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو باتیں سنتا تھا لکھ لیتا تھا، جو حدیثیں نبی کی میں سنتا تھا لکھ لیتا تھا، اريد حفظه، یاد کرنے کے لیے، آپ کی حدیثوں کو یاد کرنے کے لیے میں لکھ لیا کرتا تھا۔ کہہ رہے میرا معمول تھا، فنحتنی قریش، ایک مرتبہ قریش کے کچھ لوگ مجھ سے ملے اور ان لوگوں نے مجھے منع کر دیا، کہا اتکتب کل شیء ما تسمعه، تم اللہ کے رسول کی جو باتیں سنتے ہو سب لکھ لیتے ہو، ورسول اللہ بشر، ارے اللہ کے رسول ایک انسان ہے، ورسول اللہ بشر، اللہ کے رسول ایک انسان ہے، یتکلم فی الغضب والرضا، کبھی خوشی میں کوئی بات کہتے ہیں، کبھی غصے میں کوئی بات کہہ دیتے ہیں، ساری باتیں لکھ لیتے ہو۔ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں فامسکت عن الکتاب، فامسکت عن الکتاب، تو میں لکھنے سے باز آ گیا، میں لکھنے سے رک گیا۔ کچھ دنوں کے بعد اللہ کے رسول سے ملاقات ہوئی، فذکرت ذلک لہ، تو میں نے آپ سے ذکر کیا کہ اللہ کے رسول آپ کی باتیں میں لکھ لیتا تھا، لیکن قریش کے کچھ لوگوں کے کہنے کی وجہ سے اب میں نہیں لکھتا۔ اس موقع پر اللہ کے رسول نے جو بات کہی تھی وہ قابل توجہ ہے۔ آپ نے کہا کہ اکتب، اے عبداللہ لکھ لیا کرو، فاوما باصبعیہ الی بھی، آپ نے اپنی انگلیوں سے یا اپنی انگلی سے اپنے منہ کی طرف اشارہ کیا، کہا اے عبداللہ لکھ لیا کرو، والذی نفسی بیدی ما یخرج منہ الا حقن، قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس منہ سے حق کے علاوہ کچھ نہیں نکلتا ہے۔ تو اللہ کے نبی کی اتباع پیروی اس لیے ضروری ہے کہ آپ جو کچھ کہتے تھے حق کہتے تھے، صحیح سچی بات کہتے تھے، حتیٰ کہ آپ ہنسی مذاق میں بھی کوئی بات کہتے تھے تب بھی صحیح کہتے تھے، تب بھی سچ کہتے تھے۔ جامع ترمذی کتاب البر والصلاح میں امام ترمذی رحمہ اللہ نے ایک باب قائم کیا ہے، باب ما جا فی المزاح، ہنسی مذاق کا باب، اور اس باب میں انہوں نے حضرت ابو ہریرہ کی ایک چھوٹی سی روایت نقل کی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، قالوا انک تدائبنا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول کبھی کبھار آپ ہم سے ہنسی مذاق کرتے ہیں، کیا ہم اس کو بھی صحیح مان لیں؟ تو آپ نے فرمایا تھا، لا اقول الا حقا، کہ میں حق بات کے علاوہ کچھ نہیں کہتا۔ تو ہنسی مذاق میں بھی اللہ کے رسول کوئی بات کہتے تو صحیح سچ کہتے تھے،
بلکہ ذخیر حدیث میں ایک مشہور حدیث موجود ہے آپ کے مذاق کے تعلق سے، جس کو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے جامع ترمذی میں اسی باب کے اندر باب و ما جاء فی المزاح میں ذکر کیا ہے۔ حدیث کے راوی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، بارہا آپ نے حدیث سنی ہوگی، ان رجلا استحملا، ایک آدمی نے، ان رجلا استحملا رسول اللہ، ایک آدمی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سواری طلب کی، ایک سواری طلب کی، تو آپ نے کہا انی حاملک علی ولد ناقت، آپ نے فرمایا کہ میں تمہیں اونٹنی کے ایک بچے پر سوار کروں۔ آدمی نے سواری مانگی تو اللہ کے نبی نے کہا کہ میں تمہیں اونٹنی کا ایک بچہ دوں گا۔ صحابی رسول نے ظاہری طور پر اونٹنی کا بچہ سمجھا تو انہوں نے کہا کہ ما اسنو بولد ناقت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اونٹنی کا بچہ کیا کروں گا، مجھے تو سوار ہو کے جانا ہے۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا تھا حل تلد الابلا الا النو، کہا کہ اس اونٹ کو بھی ایک اونٹنی جنتی ہے، وہ بڑا اونٹ بھی اپنی ماں اونٹنی کا بچہ ہے، آپ بوڑھے ہو گئے ہیں، آپ ہم اپنے ماں کی نظر میں اپنے ماں کے ہاں بچے ہیں۔ تو اللہ کے نبی نے ایک لطیف مذاق کیا کہ وہ بڑا اونٹ بھی وہ اونٹنی کا بچہ ہے، صحیح سچی بات، مذاق کیا لیکن صحیح سچی بات کہی۔ اس لیے اللہ کے نبی کی اتباع پیروی ضروری ہے۔ کیوں ضروری ہے؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جو کچھ کہتے تھے وہی الہی ہوتی تھی، آپ جو کچھ کہتے تھے صحیح اور سچی بات کہتے تھے، حتیٰ کہ ہنسی مذاق میں بھی آپ کوئی بات کہتے تھے وہ بھی صحیح سچی بات کہتے تھے۔ اور اللہ کے رسول کی اتباع پیروی اس لیے بھی ضروری ہے کہ آپ نے جس راستے کی طرف دعوت دی ہے یا خود جس راستے پر گامزن تھے وہی صراط مستقیم۔ اللہ رب العالمین نے سورہ انعام آیت نمبر 161 میں بیان کیا ہے کہ قل اننی ہدانی ربی علی صراط مستقیم، اے نبی آپ فرما دیجئے کہ میرے رب نے مجھے سیدھے راستے کی رہنمائی کی ہے، صراط مستقیم کی رہنمائی کی ہے۔ ہمارے رسول جس راستے پر گامزن تھے، آپ کا جو طریقہ ہے، آپ کا جو اسوہ ہے، آپ کی جو سنت ہے، آپ کی جو احادیث صحیحہ ہے، یہی صراط مستقیم ہے، یہی سیدھا راستہ ہے۔ کیونکہ اللہ خود کہلوا رہا ہے کہ اے نبی آپ کہیے کہ ننی ہدانی ربی لا صراط مستقیم، اور جس راستے کی آپ نے دعوت دی ہے، جس راستے کی طرف آپ نے لوگوں کو بلایا ہے وہی صراط مستقیم ہے۔ پورے سورہ آیت نمبر 52 میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے کہ وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطِ مُسْتَقِيمٍ، اے نبی بے شک آپ صراط مستقیم کی رہنمائی کرتے ہیں، آپ صراط مستقیم کی طرف لوگوں کو لے جاتے ہیں۔ تو گویا نبی صراط مستقیم پر تھے، نبی کی دعوت بھی صراط مستقیم کی طرف ہے، اور تو اور یہ صراط مستقیم یہی اللہ کا بھی راستہ ہے، یہی اللہ کا بھی راستہ ہے۔ اسی سورہ سورہ ہی کی آیت میں جہاں ہے آیت نمبر 52 کے بعد 53 والی کہ نقل تہدی لا صراط مستقیم صراط اللہ الذی لہ ما فی السماوات ما فی الارض، یہی اس اللہ کا راستہ بھی ہے جس کے لیے زمین و آسمان کی ساری چیز ہے۔ تو اس لیے نبی کی اتباع پیروی ضروری ہے، اسی لیے ہم اہل حدیث نبی کی ایک ایک سنت پر عمل ضروری سمجھتے ہیں۔ اور ایک چیز اور میں بتا دوں، آپ بارہا سنے بھی ہوں گے کہ ہمارے یہاں، ہمارے یہاں صحیح مسلک، صحیح منہج، صحیح طریقہ جو ہے یہ پہلے قرآن پھر حدیث، ایسا کچھ فرق نہیں ہے۔ قرآن و حدیث دونوں عمل میں یکساں اور برابر ہے، عمل میں دونوں کا درجہ ایک ہے، کیونکہ دونوں وحی الہی، دونوں وحی الہی ہیں۔ بس فرق صرف اتنا ہے کہ جو اہل علم نے جو اصطلاح متعین کی ہے کہ یہ قرآن وحی مطلوع ہے، ایسی وحی ہے جس کی تلاوت کی جاتی ہے، جس کی تلاوت کو عبادت قرار دیا گیا ہے، جس کی تلاوت پر اجر و ثواب ہے، لیکن وحی
حدیث جو ہے یہ وحی غیر متلو ہے، ایسی وحی ہے جس کی تلاوت نہیں کی جاتی ہے، جس کی تلاوت کو عبادت نہیں قرار دیا گیا ہے، جس کی تلاوت پر اجر و ثواب متعین نہیں ہے، ورنہ عمل میں دونوں یکساں اور برابر ہے۔ تو ہمارے نبی نے جس راستے کی طرف رہنمائی کی ہے یہی سیدھا راستہ ہے۔ اس کی وضاحت مسند احمد کی اس روایت سے بھی ہوتی ہے جس کے راوی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، خط لنا رسول اللہ خط، ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے ایک سیدھی لکیر کھینچی، خط لنا رسول اللہ خط، آپ نے ہمارے سیدھی لکیر کھینچی، وقالا اور فرمایا ھذا سبیل اللہ، کہا یہ اللہ کا راستہ ہے، ثم خط خطوطا عن یمینہ وعن شمالہ، پھر کچھ لکیریں اس سیدھی لکیر کے دائیں طرف کھینچی، کچھ بائیں طرف کھینچی اور کہا ھذہ سبل، یہ راستے ہیں، علی کل سبیل منہا شیطان، ان دائیں بائیں راستوں پر شیطان بیٹھے ہوئے ہیں، یدعوہ الیہ، جو لوگوں کو اپنی اپنی طرف بلا رہے ہیں، فتبعوہ، تم اسی سیدھے راستے کی پیروی کرو، اسی سیدھے راستے پر چلو۔ اس کے بعد اللہ کے نبی نے سورہ انعام کی آیت نمبر 152 کی تلاوت کی، وَنَّحَادَ سِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَتَّبِعُوهُ، یہی میرا سیدھا راستہ ہے، اسی کی اتباع پیروی کرو، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، دائیں بائیں راستے کی اتباع نہ کرو، دائیں بائیں کے راستے پر نہ چلو، فَتَفَرَّقَ بِكُمْ ان سبیل ہی، ورنہ یہ تم کو سیدھے راستے سے بہکا دیں گے، ذالکم وصاکم بہی، اسی چیز کی وصیت اللہ تم کو کر رہا ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تم گمراہ ہونے سے بچ جاؤ۔ تو اس لیے نبی کی اتباع پیروی ضروری ہے۔ یہ تھوڑی سی تمہید کے بعد میں آپ کے سامنے بات رکھوں ان آیتوں کو ذکر کیے بغیر جو کئی درجن آیتیں ہیں اطاعت رسول پر، قرآن کی ایک سب سے جامع آیت۔ اگر اللہ تعالیٰ قرآن میں اپنی اطاعت و فرما برداری کا حکم نہ بھی دیتا تو قرآن کی وہ جامع آیت جس کی بنیاد پر ہم سب کے لیے، دنیا کے اندر رہنے والے تمام اہل ایمان کے لیے، نہ صرف یہ کہ آپ کی اطاعت و فرما برداری، آپ کی اتباع پیروی واجب ہو جاتی، بلکہ آپ کا ہر ہر عمل ہمارے لیے اسوہ نمونہ ہو گیا۔ سورہ احزاب کی 21 نمبر کی وہ مشہور آیت، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، تمہارے لیے رسول کی زندگی میں بہترین اسوہ، بہترین نمونہ ہے، رسول اکرم کی حیات طیبہ تمام اہل ایمان کے لیے آئیڈیل ہے، نمونہ ہے۔ یہ آئیڈیل نمونہ صرف مسجد کے اندر نہیں کہ آپ کیسے کھڑے ہوئے، آپ نے ہاتھ کہاں باندھی، آپ نے کتنی زور سے آمین کہا، اس مسجد سے باہر کی زندگی کے لیے بھی، کہ شادی کیسے کریں، کاروبار کیسے کریں، حقوق و معاملات کی ادائیگی کیسے کریں، باہر کی زندگی کیسے گزاریں، ہر ہر عمل آپ کا ہمارے لیے اسوہ نمونہ ہے۔ زندگی کے تمام امور و معاملات میں پیارے پیغمبر کی ذات و شخصیت کو اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے لیے اسوہ نمونہ قرار دیا ہے۔ سورہ حشر کی آیت نمبر 7 بڑی مشہور آیت ہے، وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، رسول تمہیں اپنے عمل سے، اپنے قول سے، اپنے کردار سے، اخلاق سے جو آپ کو دے اس کو لے لو، اس پر عمل کرو، اور جس چیز سے روکے اسے مکمل طور سے بچو، رک جاؤ۔ اور حضرات صحابہ رضوان اللہ مجمعین، اس آیت کی عملی تفسیر تھی، ہمارے آپ کی طرح نہیں، وہ دنیاوی اعتبار سے ضرب و تقسیم کرتے تھے، جہاں ہمارا کوئی مفاد ٹکراتا ہے بہت آسانی کے ساتھ کھسک جاتے ہیں کہ جو لوگ کرتے ہیں مجبور ہیں ویسے ہم کو کرنا پڑتا، جہاں نہیں ٹکراتا ہے وہاں اچھل اچھل کر کے اپنا تقویٰ، اپنی اتباع، اپنی پیروی دکھانے کی لوگ کوشش کرتے ہیں، ایسے لوگوں کی اکثریت زیادہ۔ حضرات صحابہ کی چند مثالیں میں آپ کے سامنے پیش کروں، ابھی ہمارا کچھ وقت باقی ہے۔ سنن ابی داؤد کتاب الصلاۃ میں مشہور روایت ہے، امام
ابو داؤد رحمہ اللہ نے ایک باب قائم کیا ہے، الصلاۃ فی النار، جوتے میں نماز پڑھنا، اور اس باب کے تحت انہوں نے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت نقل کی ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ بین رسول اللہ یصلی بأصحابہ، ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو نماز پڑھا رہے تھے، بعض روایتوں میں ہے کہ جنازے کی نماز پڑھا رہے تھے، اذ خلعنا علیہ، نماز ہی کے دوران اللہ کے رسول نے اچانک، آپ جوتے پہنے ہوئے تھے، آپ نے اپنے جوتوں کو نکال دیا، فوضعهما لساره، ان کو نکال کر کے اپنے بائیں طرف رکھ لیا، فلما راى ذلك القوم القوا نيالهم، وہ مقتدی، وہ حضرات جو آپ کے پیچھے تھے، جب انہوں نے دیکھا کہ نبی نے اپنے جوتوں کو نکال دیا ہے تو ان لوگوں نے جو پہنے تھے ان لوگوں نے بھی اپنے اپنے جوتوں کو نکال دیا، فلما قضى رسول اللہ صلاته قال ما حملكم على القاء نيالكم قالوا رأينا القيتنا عليه فالقينا نيالنا قال ان جبريل اتاني فاخبرني ان فيها هذا، اللہ کے رسول جب اپنی نماز سے فارغ ہوئے، اپنی نماز کو آپ نے پوری کر لی، تو اپنے صحابہ سے پوچھا کہ بھائی میرے جوتے میں گندگی لگی ہوئی تھی، جبریل امین نے آ کر کے بتایا تو ہم نے اپنے جوتوں کو نکال دیا، وما حملکم علی القائن علکم، آپ لوگوں نے اپنے اپنے جوتوں کو کیوں نکال دیا، آپ لوگوں کو کس چیز نے اپنے جوتے نکالنے پر ابھارے، قربان جائیے ان صحابہ پر جو واقعی حقیقی معنوں میں متبع کتاب و سنت تھے، انہوں نے جواب کیا دیا، قالوا رائنا کالقیتنا علیہ، اے اللہ کے رسول جب ہم نے دیکھا کہ آپ نے اپنے جوتوں کو نکال دیا، فالقینا نیالنا، تو ہم لوگوں نے بھی اپنے اپنے جوتوں کو نکال دیا، ہمیں دیکھنے کی ضرورت نہیں تھی کہ آپ نے کیوں نکالا، کس وجہ سے نکالا، ہمارے لیے تو یہی بات کافی تھی، ہمارے نبی نے نکال دیا، نبی نے نکال دیا، حد تم نکال دی، یہی ہے آئیڈیل بنانا، یہی ہے اصلی طور پر مکمل طور پر نبی کی اتباع پیروی کرنا۔ صحیح بخاری کتاب الحج میں، امام بخاری نے باب و تقبیل الحجر الاسود میں ایک روایت نقل کی ہے، مشہور روایت ہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کیوں قبل الحجر الاسود، کیوں حجر اسود کا بوسہ لے رہے تھے، وہ یقول اور حجر اسود سے مخاطب ہو کے کہہ رہے تھے، انی اعلم انک حجر، میں جانتا ہوں کہ بے شک تو ایک پتھر، لا تنف ولا تزر، نہ تو نفع دے سکتا ہے نہ نقصان پہنچا سکتا، تیری حیثیت صرف ایک پتھر کی ہے، ولولا انی رایت رسول اللہ قبلک ما قبلتک، اگر میں نے اللہ کے رسول کو تجھے چومتے ہوئے نہ دیکھتا، ما قبلتک، تو میں بھی تجھے نہیں چومتا، چوم اس لیے رہا ہوں، بوسہ اس لیے لے رہا ہوں، میرے نبی نے چوما ہے، نبی کی محبت میں، نبی کی عقیدت میں، نبی کی اتباع میں، نبی کی پیروی میں چوم رہا ہوں۔ بے شمار مثالیں ہیں میرے بھائیوں، یہ تو مطلب چومنے کی عمل کی بات ہے، اس سے بڑی بڑی مثالیں قربانی دینے کی، ابھی آپ نے بڑی زوردار، بڑی مدلل تقریر گٹکا پکار تمباکو کے بارے میں سنی، ہاں، اور اس میں سے ہر ایک کا دعویٰ ہے، اور دعویٰ کتنا سچا ہے وہ اللہ بہتر جانتا ہے، سب اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہیں، سب کو جنت چاہیے، لیکن تھوڑی سی ہمت کرنی پڑتی، ایک ایمان کی کمزوری ہوتی ہے، ایک واقعی محبت ہوتی ہے۔ ایک مثال میں دوں آپ کو اپنے ہی موضوع سے متعلق، صحیح مسلم کتاب اللباس والزینہ میں امام نووی نے ایک باب قائم کیا، باب و تحریم خاتم الذهب على الرجال، اور اس باب کے تحت انہوں نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی مشہور روایت نقل کی ہے، حضرت عبداللہ بن عباس بیان فرماتے ہیں کہ انا رسول اللہ را خاتم من ذهب في يد رجل، اللہ کے رسول نے ایک آدمی کے ہاتھ میں سونے کی ایک انگوٹھی دیکھی، آپ نے روایت بارہ سنی ہوگی، اللہ کے رسول نے ایک آدمی کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی دیکھی، حدیث میں ہے فَنَزَعَهُ، جلدی سے آپ نے اس کو کھینچ لیا، اگر نزع کا ترجمہ میں اپنے دیہاتی انداز میں کروں تو
तो झपट लेना, झपट लेना। फनजहू, आपने जल्दी से खींच लिया, झपट लिया। थुम्मा तरहू, फिर आपने उठा करके फेंक दिया। वह एक बहुत मामूली बात कही, बहुत मामूली बात। आपने फरमाया अयामिदु अहदुकुम इला जमरतिन मिन्नार फयजअलुहा फी यदिही, जिसे गवारा हो कल क्यामत के दिन उसके हाथ में सोने की अंगूठी के बजाय आग के अंगारे पहनाए जाए, वो आदमी सोने की अंगूठी पहने। ना कोई जलसा, ना तकरीर, ना कोई प्रोग्राम, एक छोटी सी बात कि जिसे ये गवारा हो कि कल क्यामत के दिन उसके हाथ में सोने की अंगूठी के बजाय आग के अंगारे पहनाए जाए, वही आदमी सोने की अंगूठी पहने। हदीस के अल्फाज हैं, फकील अली रजुल बादमा गहबा रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल के चले जाने के बाद उस आदमी से, उस सहाबी से कहा गया खुद खातम का इंतफे भी, कि आप अपनी अंगूठी ले लो, ठीक है पहनना जायज नहीं है, बेच दो, इंतफे भी इससे फायदा उठा लो, लेकिन कुर्बान जाइए सहाबी रसूल पर। कहा वल्लाह ला खुद हुआ बदन वक़द तरहू रसूलुल्लाह, अल्लाह की कसम मैं उस चीज को हाथ नहीं लगा सकता जिस चीज को अल्लाह के रसूल ने अपने हाथ से फेंक दिया। सोना नहीं, सोने से महंगी चीज क्यों ना हो, मैं उस चीज को हाथ नहीं लगा सकता। इससे पहले की तकरीर आप सुन चुके हैं कि आप आज से अहद कर सकते हैं कि 10-20 रुपए का गुटखा फुकार, 10-20 रुपए की वो तंबाकू की चिरोटी या सिगरेट की पैकेट आप फेंक सकते हैं। नहीं फेंकेंगे, पहली सफों में बैठेंगे। तकरीर के दौरान भी बहुत से लोग तस्बीह पढ़ते रहते, इतने नेक होते, खुतबे के दौरान कभी कभी नजर पड़ती है तस्बीह पढ़ते रहते। वो ईमान था, यहां उजरे लंग है बहाने हैं। तो ये असल इत्तेबा पैरवी साहबे कराम रिजवानुल्लाह अजमईन की, सिर्फ साहबा नहीं साहबियात का भी मामला ऐसे। हमारी खवातीन तवज्जो दे, सुनन अबी दाऊद किताबु ज़कात में इमाम अबू दाऊद ने एक बाब कायम किया अलकंजमा हुआ, बल्कि एक उसका एक दूसरा नाम भी है ज़कातुल हुलिय, और उस बाब के तहत उन्होंने हते अमर बिन सुयब नबी जद्दी की एक रवायत नकल की है कि अन्ना इमरातन जात या अतत इला रसूलिल्लाह, एक मर्तबा एक खातून अल्लाह के रसूल के पास आई। वह महा इबनतुल्लाह, उस खातून के साथ उसकी एक बेटी भी थी। वो भी यदे इबनतिहा मसकताने गली रताने मिंदा, उस औरत की बेटी के हाथ में सोने के दो मोटे मोटे कंगन थे। पहले की औरतें मोटा जेवर पहनती थी, आज भी बाज इलाकों में राजस्थान इलाकों में मोटे मोटे जेवर, तो वो दो मोटे मोटे कंगन पहनी थी सोने के। अल्लाह के नबी की निगाह पड़ी, आपने कहा अतुतीना ज़कात हादा, ऐ खातून क्या तुम इन ज़ेवरात का, इन कंगनों का ज़कात निकालती हो। कालत ला, उस खातून ने कहा नहीं। अल्लाह के नबी ने फरमाया अयसुरु की अयुसैर किल्ला हो बिहिमा सेवारैन यौमल क़ियामत मिन्नार, क्या तुम्हें गवारा है कि इन दोनों सोने के कंगनों के बजाय कल क्यामत के तुम्हारे हाथ में आग के कंगन पहनाए जाए। अभी बात खत्म नहीं हुई थी, हदीस में है फखलअतहुमा, उस खातून ने जल्दी से उन दोनों कंगनों को निकाला वह अलकतहुमा इलन नबी, और नबी की गोद में फेंक दिया। का हुमा लिल्लाह व रसूलही, ये अल्लाह उसके रसूल के नाम सदका है। जबकि आपको भी तजर्बा होगा कि खवातीन को ज़ेवरात से कितनी मोहब्बत हो, गल जाएंगी, सड़ जाएंगी, मरने के कगार पर पहुंच जाएंगी, लेकिन ज़ेवर बेचना नहीं चाहती। वो भी खातून थी, गवारा नहीं हुआ थोड़ी देर के लिए कि ये ज़ेवर उसके लिए जहन्नम का बाइस बन जाए। ज़कात निकाल सकती थी, लेकिन पूरा कंगन ही अल्लाह के नबी की गोद में फेंक दिया। यह असल इत्तिबा, यह असल पैरवी, यह नबी की सुन्नत पर अमल करना। साहबे कराम रिजवानुल्लाह मजमई, अगर एक मर्तबा नबी की हदीस सुन लेते तो उस पर फौरन अमल की कोशिश करते।
صحیح مسلم کتاب البر والصلاح میں امام نووی نے ایک باب قائم کیا ہے، باب فضل صلت اصدقاء الاب والام. اس باب کے تحت انہوں نے عبداللہ بن دینار کی ایک روایت نقل کی ہے کہ ایک مرتبہ مشہور صحابی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما مکے کے راستے میں سفر کر رہے تھے. انا رجلا لقیہ من الاعراب، ایک دیہاتی آدمی سے ان کی ملاقات ہو گئی. عبداللہ بن عمر نے اس دیہاتی آدمی کو غور سے دیکھا تو پوچھا، الستا فلاں، کیا تم فلاں ہو؟ کہا ہاں. تمہارے باپ کا نام فلاں ہے؟ اس نے کہا ہاں. عبداللہ بن دینار کہتے ہیں اتنے میں وہ اپنی سواری سے اتر گئے اور سواری اس دیہاتی کو پیش کر دیا. کہا ارکب علی ھذا، کہا لو اس پر سوار ہو جاؤ. وہ آتا ہوں امامتن کانت علی راسی، اور جو امامہ جو پگڑی انہوں نے باندھ رکھی تھی اس کو بھی اٹھا کر کے دیہاتی کو دے دیا. کہا اس دن بہار آ سک، کہا اس کو اپنے سر پر باندھ لو. سواری دے دی، اپنا امامہ دے دیا. عبداللہ بن دینار کہتے ہیں کہ اصلح اللہ بازرات میں غفر اللہ لگ انہم العراب ہم یردون بالیسیر، یہ دیہاتی لوگ ہیں، آپ اپنے پیچھے بیٹھا لیتے اسی پر خوش ہو جاتا، پوری سواری دینے کی کیا ضرورت تھی؟ او سواری تو سواری، امامہ بھی دے دیا اپنے اس معمولی دیہاتی آدمی کو. قربان جائیے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما پر، انہوں نے یہاں تو کیا جواب دیا؟ ان ابا ھذا کان ادن لعمر بن الخطاب، اس دیہاتی کا باپ میرے باپ عمر بن خطاب کا دوست تھا. اس دیہاتی کا باپ میرے باپ عمر بن خطاب کا دوست تھا. وَإِنِّي سَمِعْتُ رَسُولَ اللَّهِ، میں نے اللہ کے رسول سے ایک حدیث سنی ہے. اپنی زندگی میں کتنی حدیثیں سنے ہوں گے، داڑھی کے تعلق سے، گٹکا پکار کے تعلق سے، سود کے تعلق سے، جہیز کے تعلق سے، برات کے تعلق سے، لیکن منہج آپ کا اچھا ہے، منہج آپ کا اچھا ہے. میں نہیں سمجھ پاتا ہوں منہج اور عمل الگ الگ کیسے ہو سکتا ہے. منہج آپ کا اچھا ہے، عقیدہ وہ عقیدہ جو چھپا ہوا ہے، کیونکہ جو ظاہر ہوتا ہوا عمل ہے، عمل سے کوئی مؤاخذہ نہیں، عقیدہ اچھا ہونا چاہیے. دونوں میں تضاد ہے، اگر عقیدہ اچھا ہے تو عمل بھی اچھا ہونا چاہیے، منہج اچھا ہے تو ہمارا عمل بھی منہج کے مطابق ہونا چاہیے، لیکن ایسا کچھ نہیں. انہوں نے کہا میں نے اللہ کے نبی سے ایک حدیث سنی ہے، ان ابر البر صلت الرجل، بازوات میں صلت الولد اہل الدابی، نیکیوں میں سے بڑی نیکی ہے باپ کے دوستوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. اس حدیث کی بنیاد پر ہم نے دیا، یہ اصل ہے متبع کتاب و سنت. صحابہ تھے رضوان اللہ علیہم اجمعین جو واقعی صحیح معنوں میں اللہ کے رسول کی اتباع و پیروی کرتے تھے. صحیح بخاری کتاب الاسربا کی ایک روایت ہے، میں پہلے والے موضوع کے لے کر تھوڑا سا پھر چلتا ہوں. واقعی اگر ہمیں اللہ کے رسول سے محبت عقیدت ہے، ہم آپ کی سنتوں کو سمجھتے ہیں، تو ہمارے ہاں کوئی بہانہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ایمان کا ثبوت دینا چاہیے. مشہور روایت ہے صحیح بخاری کتاب الاسربا کی، حدیث کے راوی حتیانس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، کنت اسقی ابا عبیدہ تھا و ابا طلحہ تھا و عبی بن کعب بن فضی کے زہوی و تمری، یہ اس وقت کی بات ہے جب ابھی شراب حرام نہیں ہوئی تھی، عرب معاشرے میں لوگ شراب پیتے تھے. کہتے ہیں کہ میں ابو عبیدہ کو، ابو طلحہ کو، عبی بن کعب کو کچی پکی کھجوروں سے بنی ہوئی شراب پلا رہا. لوگ کہتے ہیں شراب نہیں چھوٹتی، آپ کا گٹکا بکا نہیں چھوٹتا. کتنے لوگ بار یہاں تقریر سن کے قسم کھا کے جائیں گے، پھر وہیں سے ملنا شروع کر دیتے. کہتے نہیں چھوٹتی، اگر واقعی ایمان ہے تو فوراً چھوٹ جاتا، اگر ایمان نہیں ہے تو ہمارا دعویٰ جھوٹا. کہتے میں کچی پکی کھجوروں سے بنی ہوئی شراب پلا رہا تھا، فجاءہم آتی، اتنے میں ایک آنے والا آیا، کہا اچھا تم یہاں بیٹھ کر شراب پی رہے ہو، ان الخمر قد حرمت، ابھی مدینہ کی گلی میں نے اعلان سنا ہے کہ شراب حرام کر دی گئی، شراب حرام کر دی گئی. حتی انس کہتے ہیں کہ قال ابو طلحہ،
ابو طلحہ نے کہا قم یا انس، اے انس اٹھو، فہرق ہا، ان مٹکوں کو ان گھڑوں کو اڈیل دو۔ حضرت انس کہتے ہیں قم تو الا مہراسین لنا، کہ میرے پاس ایک نیزہ تھا، میں وہ نیزہ لے کر اٹھا اور نیزے کے نچلے دستے تھے، ہم نے مٹکوں کو گھڑوں کو مار مار کر کے توڑ دیا۔ صحیح بخاری کتاب المظالم میں امام بخاری نے ایک باب قائم کیا، باب سب الخمر فی الطریق، اس میں ہے کہ جرت فی شکک المدینۃ کلمہ، اس دن مدینہ میں شراب ایسے بہ رہی تھی مدینہ کی گلیوں میں جیسے پانی بہ رہا ہو۔ صحابہ نے بہانہ نہیں کیا۔ صحیح بخاری کتاب الزبائے و سید کی روایت ہے، جنگ خیبر کئی دنوں کی محنت مشقت کے بعد جب اللہ تعالیٰ نے فتح عطا کی تو کھانا پکنے لگا۔ اس وقت تک یہ گدھے حرام نہیں ہوئے، خیبر میں گدھے زیادہ پائے جاتے تھے۔ صحابہ نے ذبح کیا، کھانا تیار ہونے لگا، صحابہ خوش کہ اللہ نے فتح عطا کی، ابھی کھانا بھی نصیب ہوگا۔ کھانا تیار ہو رہا تھا، اتنے میں اعلان ہو گیا کہ اللہ اس کے رسول گدھوں کے گوشت کو حرام قرار دیتے۔ اللہ اکبر! حدیث میں ہے فوفیت القدور، ہاڈیاں پلٹ دی گئی، وَإِنَّهَا لَتَفُورُ بِاللَّحَمِ، گوشت سے بھری ہوئی تھی، کسی صحابی نے انگلی نہیں لگایا، یہ کہہ کر کے کہ ہم مدینہ سے دور ہیں، مجبور ہیں، آج کھا لیتے ہیں، ہاں مدینہ پہنچ کر کے پھر ہم اس کی پابندی کریں گے۔ وہاں کوئی بہانہ نہیں تھا میرے بھائیوں، کوئی بہانہ نہیں تھا۔ واقعی اگر دل میں قرآن و سنت کی محبت ہے، اللہ اس کے رسول کی محبت ہے، تو ہم اور آپ کو اس کا عملی ثبوت دینا چاہیے۔ اللہ رب العالمین نے سورہ نور آیت نمبر 62 میں بیان کیا ہے، فلیحدر الذین یخالفون امره ان تصیبهم فتنہ او یصیبهم عذاب الیم، جو لوگ نبی کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے، کہیں کسی فتنے میں، بڑے فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے یا کوئی دردناک عذاب نازل نہ ہو جائے۔ اتنی بڑی تعداد مسلمانوں کی، غیر سرکاری اعداد شمار 30 کروڑ کی تعداد، اس سے موجودہ حکومت سے بڑا عذاب ہمارے لیے کیا ہو سکتا ہے؟ یہ سب ہماری بدعملیوں کا نتیجہ ہے، کتاب و سنت سے دوری کا نتیجہ ہے۔ میرے بھائیوں، میں آپ سے ایک سوال کر کے اپنی بات ختم کر دیتا ہوں۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ چاہے ہندوستان میں ہوں، چاہے ہندوستان سے باہر کسی بھی ملک میں، آج دنیا میں جہاں بھی مسلمان جہاں بھی بستا ہے، اس کو جو آنکھیں دکھائی جاتی ہیں، اس کو جو ستایا جاتا ہے، آپ جانتے ہیں کس لیے؟ ہاں جانتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ ہم پر اسلام کا لیبل لگا ہے، ہم اپنے آپ کو مسلمان کہیں، اسی لیے تو ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، ہم پر اسلام کا لیبل لگا ہوا ہے، اس لیے دنیا کے لوگ ہم کو مٹانے پر تلے ہوئے ہیں۔ آج دنیا میں ہم اس لیے ستائے جا رہے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، جبکہ صحیح سچی بات ہے ہم کھوکھلا ہے، ہم ایک ڈھانچہ ہے۔ کل قیامت کے دن اللہ اس لیے سزا دے گا کہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے تو تھے لیکن اصل مسلمان نہیں تھے، نہ یہاں بھی ہمیں عزت ہے اور نہ وہاں بھی ہمیں سکون ملے گا، یہاں اس لیے مارے جا رہے اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، کل اس لیے سزا ہوگی کہ کہتے تو تھے لیکن سچے طور پر مسلمان نہیں تھے۔ تو کیوں نہ وہ طریقہ اختیار کیا جائے جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا تھا، کہ وہ سچے پکے مسلمان تھے، متبع کتاب و سنت تھے، دنیا میں جہاں بھی گئے فتح و کامرانی نے ان کے قدم چومے، اور اللہ تعالیٰ نے آخرت کے لیے بھی ان کو رضی اللہ عنہم و رضوا عنہم کی سرٹیفکیٹ دے دی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کتاب و سنت کی صحیح و سچی سمجھتا فرمائے، کتاب و سنت کی روشنی میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب تو دنیا میں زندہ رکھے ایمان اسلام پر زندہ رکھے، جب ہمارا خاتمہ ہو کہ ایمان اسلام پر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرا۔